यीशु मसीह के बाबरकत जलाली कदूस नाम में आप तमाम देखने वाली बहनों को, भाइयों को, बुज़ुर्गों को बड़े अदब से आज एक बार फिर पास्टर आसिफ रज़ा की तरफ से मेरा मोहब्बत भरा सलाम पहुँचे। जी तमाम तर बहन भाइयों ने अगर ये जानने के लिए इस पोस्ट पर क्लिक किया है कि मकाशफ़ा की किताब में पहली मोहर के बारे में हम गहरे तौर पर समझ सकें, तो अगर ये जानने के लिए क्लिक किया है तो आपने सही क्लिक किया है। आज मैं आपकी खिदमत में खुदा के कलाम में से मकाशफ़ा पहली मोहर के बारे में गहरे तौर पर खुदा के कलाम को पेश करूंगा। और इससे पहले कि हम कलाम खुदा की तरफ आगे बढ़े, जितने हमारे बहन भाई इस चैनल पर नए हैं, आप सबसे इल्तमास करता हूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंच सके। मेरे अज़ीज़ों, ये खुदा का कलाम है और खुदा के कलाम की मनादी तब ही दुनिया के कोने कोने तक हो सकती है जब आप सब बहन भाई मिलकर एक दूसरे का साथ देंगे। और जब खुदा के कलाम को आप तक पहुंचाया जाता है तो आप कोशिश किया करें कि आप इसको सब्सक्राइब किया करें। आपके एक सब्सक्राइब की वजह से हमारी हौसला अफजाई हो सकती है और खुदा के कलाम की मनादी दुनिया के कोने कोने तक हो सकती है। आज हम खुदा के कलाम में से हम देखेंगे, जैसे कि पोस्ट के ऊपर लिखा हुआ था कि मकाशफ़ा पहली मोहर के अंदर जो घोड़े का सवार है, क्या वो मुखालफ़े मसीह है। तो आज ये हिस्सा अव्वल आपकी खिदमत में पेश किया जाएगा। तो खुदा ने चाहा तो हम स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते जाएंगे और खुदा के कलाम को गहरे तौर पर हम समझने की कोशिश करेंगे। आए हम आज के अनवान की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। मकाशफ़ा पहली मोहर के ऊपर आज हम गुफ्तगू करने को है। मकाशफ़ा की किताब का अगर हम मतालिया करें तो मतालिया करने से पता चलता है कि मोहरें खोलने का वक्त दरअसल कफ़ारे से शुरू होता है। किससे शुरू होता है? कफ़ारे से शुरू होता है, क्योंकि यहोशुआ यानी कि खुदावंद यीशु मसीह जब इन मोहरों को खोलता है तो उसे बाइबल ने बतौर बर्रा पेश किया है। इसका मतलब ये हुआ कि मोहरें खोलने का ताल्लुक़ कफ़ारे के साथ है और उसके ज़बा होने के साथ है। आए हम मकाशफ़ा 5 बाब और उसकी आयत नंबर 5 का मतालिया करते हैं। लिखा है, तब उन बुज़ुर्गों में से एक ने मुझसे कहा कि मत रो। बुज़ुर्ग यूहन्ना रसूल फरमाता है कि तब उन बुज़ुर्गों में से एक ने कहा मत रो, मत रो। देख, यहूदा के कबीले का वो बब्बर जो दाऊद की असल है, उस किताब और उसकी 7 मोहरें खोलने के लिए गालिब आया है। मेरे अज़ीज़ों, जब बुज़ुर्ग यूहन्ना रूह में जब ऊपर उठाया गया तो खुदा का कलाम बयान करता है कि जब बुज़ुर्ग यूहन्ना रसूल ने देखा कि इन 7 मोहरों को खोलने के लिए कोई भी इस लायक नहीं है, तो जो शख्स जो बुज़ुर्ग यूहन्ना के साथ जो गुफ्तगू कर रहा था, उसने कहा कि ना कोई ज़मीन पर ऐसा शख्स मिला है, ना कोई आसमान में मिला है, ना कोई ज़मीन के नीचे कोई ऐसा शख्स मिला है। तो बुज़ुर्ग यूहन्ना रसूल जो है वो ज़ार ज़ार रोने लगे। वो ज़ार ज़ार रोने लगे कि क्या कोई भी इस लायक नहीं है कि जो इन मोहरों को खोल सके। जब तक ये मोहरें खुलेंगी नहीं तो किस तरह पता चलेगा कि आया इन मोहरों के अंदर ऐसे कौन से राज हैं, कौन से ऐसे पशीदा भेद हैं। तो बुजुर्ग यूहन्ना रसूल ज़ार ज़ार रोने लगे। लेकिन जब यूहन्ना रसूल रो रहे थे तो इसी फरिश्ते ने मुखातिब होकर कहा, जो इंसान जैसी शक्ल रखता था, उसने कहा कि मत रो। यहूदा के कबीले का वो बब्बर, यहूदा के कबीले का कौन? यहूदा के कबीले का वो बब्बर जो दाऊद की असल है, इस किताब और उसकी 7 मोहरों को खोलने के लिए गालिब आया है। और कहता है कि गालिब आया है, और मैंने उन तख्तों और 4 जानदारों और उन बुज़ुर्गों के बीच में से गोया ज़बा किया हुआ एक बर्रा खड़ा दिखा। बुज़ुर्ग यूहन्ना रसूल फरमाता है कि मैंने उन 24 बुज़ुर्गों
اور 4 جانداروں کے بیچ میں گویا ذبح کیا ہوا برہ کھڑا دیکھا۔ تو آپ سب جانتے ہیں کہ ذبح کیا ہوا برہ کون ہے؟ میرا اور آپ کا آقا منجی خدا خداوند یسوع مسیح، عبرانی میں کہوں تو ادونائی یہوشوا مشیاخ۔ خداوند یسوع مسیح وہاں پر برے کی صورت میں موجود تھا۔ تو اسی لیے مکاشفہ کی کتاب جو ہے، جہاں جب مہریں کھولنے کی بات آتی ہے تو مہریں کھولنے کا تعلق جو ہے وہ کفارے کے ساتھ ہے، اور بائبل مقدس مکاشفہ کی کتاب یسوع کو بطور برہ پیش کرتی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اور اس کے 7 سینگ اور 7 آنکھیں تھیں، اور یہ خدا کی 7 روحیں ہیں جو تمام روحیں زمین پر بھیجی گئی ہیں۔ اور اس نے آ کر تخت پر بیٹھے ہوئے کے دہنے ہاتھ سے اس کتاب کو لے لیا، اور جب اس نے کتاب لے لی تو وہ 4 جاندار اور 24 بزرگ اس برے کے سامنے گر پڑے، اور ہر ایک کے ہاتھ میں بربط اور عود سے بھرے ہوئے سونے کے پیالے تھے، اور یہ مقدسوں کی دعائیں ہیں۔ اور وہ یہ نیا گیت گانے لگے کہ تو ہی اس کتاب کو کھولنے اور اس کی مہریں کھولنے کے لائق ہے، کیونکہ تو نے ذبح ہو کر اپنے خون سے ہر ایک قبیلہ اور اہل زبان اور امت اور قوم میں سے خدا کے واسطے لوگوں کو خرید لیا۔ آمین آمین۔ میرے عزیزو، خدا کے کلام میں یہ بہت گہری باتیں ہیں۔ بزرگ یوحنا رسول اس بات کو قلم بند کرتے ہیں، اور خداوند یسوع مسیح کے بارے میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح مہریں کھولتا ہے تو برے کے طور پر پیش کیا جاتا ہے۔ مکاشفہ 6 باب کا اگر ہم مطالعہ کریں تو 6 باب آیت نمبر 1 میں لکھا ہے کہ کہا گیا ہے کہ پھر میں نے دیکھا کہ برے نے ان 7 مہروں میں سے ایک کو کھولا۔ ان 7 مہروں میں سے کتنی کو کھولا؟ ایک مہر کو کھولا۔ پھر ایک مہر کو کھولا، ان 7 مہروں میں سے ایک مہر کو کھولا، اور اس کا مطلب یہ ہوا کہ برہ یعنی فدیہ دینے والا یا کفارہ دینے والا مہروں کو کھولتا ہے، اور اس کی شروعات کفارے کے دن سے ہوتی ہے۔ آمین۔ تو میرے عزیزو، یہ کفارے کا دن کب تھا؟ آپ سب جانتے ہیں کہ مکاشفہ کی کتاب جو ہے وہ آخری دنوں کے بارے میں بتاتی ہے۔ کن کے بارے میں بتاتی ہے؟ آخری دنوں کے بارے میں بتاتی ہے۔ تو آئیں ہم دیکھیں کہ یہ شروعات کب سے ہوئی تھی۔ بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ یہ دن عید فصح کا تھا۔ دراصل یہی آخری دنوں کی شروعات بھی ہے۔ بائبل مقدس میں مکاشفہ کی کتاب آخری دنوں کے بابت لکھی گئی ہے۔ یاد رکھیں کہ بائبل مقدس میں جب مسیح کی مصلوبیت کا وقت لکھا ہے تو یہ پہلے مہینے کی 14ویں تاریخ اور بدھ کا دن تھا۔ بائبل مقدس میں جب مسیح کی مصلوبیت کا دن لکھا ہے تو یہ پہلے مہینے کی کتنی تاریخ تھی؟ 14ویں تاریخ۔ تو میرے عزیزو، یہ پہلا مہینہ آج کا مہینہ نہیں ہے جو کہ ہم گنگورین کیلنڈر کے مطابق یعنی کہ انگلش کیلنڈر کے مطابق جسے ہم جنوری کہتے ہیں، یہ مہینہ نہیں، بلکہ یہ بائبل کے کیلنڈر کے مطابق پہلا مہینہ ہے، اور وہ عبرانی کیلنڈر ہے۔ اور عبرانی کیلنڈر کے مطابق جو پہلا مہینہ بنتا ہے وہ نسان کا مہینہ بنتا ہے، اور نسان کا مہینہ آج کے موجودہ دور کے اندر یا آج کے انگلش کیلنڈر کے مطابق وہ مارچ اور اپریل میں آتا ہے۔ تو دراصل کفارے کی شروعات جو ہوتی ہے وہ عید فصح سے شروع ہوتی ہے۔ کب سے ہوتی ہے؟ عید فصح سے شروع ہوتی ہے، اور 14 نسان کو خداوند یسوع مسیح مصلوب ہوا،
اور بہت گہری بات یہاں پر آج ہمیں ملتی ہے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ جب خداوند یسوع مسیح کا مصلوبیت کا دن آتا ہے تو آج کے موجودہ دور کے اندر کیا پوری دنیا کے اندر گڈ فرائیڈے مناتے ہیں کہ آج کے دن خداوند یسوع مسیح مصلوب ہوا۔ تو بائبل مقدس کو اگر بغور مطالعہ کریں تو بائبل مقدس ہمیں فرائیڈے نہیں بتاتی، جمعہ نہیں بتاتی، بلکہ بائبل مقدس ہمیں بدھ کا دن بتاتی ہے۔ اور خدا نے چاہا تو آگے چل کر ہم یہ بھی گہری بات سیکھیں گے اور گہرے طور پر ہم اسے سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ خدا ان کا کلام کیا فرماتا ہے۔ خدا مجھے اور آپ سب کو آج اپنے کلام کے وسیلہ سے بہت زیادہ برکت دے۔ زندگی رہی تو پھر کبھی خدا کی زندہ آواز کو لے کر خدا کی مرضی کے مطابق آپ تمام تر بہن بھائیوں کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ باروخ یہوشوا مشیاخ۔